يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت بھئی تو صدق اللہ العظیم <تصفح> حمد و سلام تعریف حمد اور کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات کے لیے درود و سلام امام کائنات امام المرسلین شفیع المدلین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذاتِ اقدس پر حضرات محترم ہمارے آج کے جمعہ میں اہل بیت کے حوالے سے ہم گفتگو کریں گے آیت کریمہ جو آپ نے سماعت فرمائی ہے سورہ احزاب کی یہ آیت کریمہ ہے تینتیس نمبر آیت ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ازواج مطہرات کو مخاطب کرتے ہوئے وقرن فی بیوتکُن و لا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولم واقمن الصلاه واتیئن الزک و, و اقین الله ورسولہ انما يريد الله ليذهب عنکم الرجس اهل البيت ويطهرکم تطہیرہ کہ اے نبی کی گھر والیوں قرن فی بیوت کن آپ اپنے گھروں میں ٹھہری رہے ولا تَبَرُّجْنَ و جنا الْأُولَى اور جاہلیت کی طرح اپنی زیب و زینت کا اظہار لوگوں کے سامنے مت کرنا گھروں میں ٹھہری رہنا وَاقِمْنَ نسلی گھر میں رہتے ہوئے نماز قائم کرنا وَآتِينَ ن زکاة ادا کرنا واقع اللہ و رسولہ اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہنا یہ جو کام ہے یہ ایک مسلمان خاتون کے ہیں کہ اسے گھر میں رہ کر انہی چیزوں کو بجا لانا چاہیے اور انہی عوامل کی پاسداری کرنی چاہیے جو سورہ احزاب کی آیت میں اللہ رب العالمین نے ازواج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا ہے اور فرمایا یہ گھروں میں ٹھہرانا آپ کو قید کرنا مقصد نہیں ہے گھروں میں ٹھہرانا آپ کو گھر کے اندر ایک محدود کرنا مقصد نہیں ہے ان نما یریید اللہ لی الحی بان کمرج صحل البعید اللہ رب العالمین تم سے معاشرے کی غلازت کو دور کرنا چاہتا ہے اللہ تمہیں پاک صاف رکھنا چاہتا ہے یہ مقصد ہے تمہیں گھر میں رکھنے کا آج بھی کوئی خاتون کوئی مسلمان میری بہن میری ماں میری بہن میری بیٹی کوئی بھی اگر وہ اپنے آپ کو پاک رکھنا چاہتی ہے بہترین اعلیٰ کردار کی مالکن بنانا چاہتی ہے تو اسے اسی آیت کو مد نظر رکھ کر انہی آیات پہ عمل کرتے ہوئے نماز قائم کرنا زکوٰۃ ادا کرنا جہلیت کی زیب و زینت لوگوں کے سامنے کرنے سے پرہیز کرنا اور اللہ اور اس کی رسول کی اطاعت کو بجا لانا یہ کسی بھی مسلمان کے لیے اولین مقصد ہونا چاہیے ہمیں بطور حامد بھی بطور باپ بھی ان چیزوں کو میرے بھائیوں گھروں میں جا کر بتائیں یہ آج کے جمعے کا پہلا سبق ہے کہ اگر اپنے آپ کو پاک رکھنا ہے معاشرے کی غلازت سے اپنے آپ کو پاک رکھنا ہے تو کائنات کی سب سے اولین عورتیں وہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیں وہ عائشہ تھیں وہ صفیہ تھیں وہ حفصہ تھیں امہات المومنین کے بعد بتات النبی تھیں سیدہ زینب تھی رقیہ تھی ام کلسوم تھی اور فاطمہ تھیں اللہ رب العالمین نے انہی عورتوں کو سب سے پہلے گھر میں ٹھہرنے کا حکم دیا اور انہی عورتوں کو کہا کہ تم نے ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے اور ان اقدار کی پابندی کرنی ہے تاکہ تمہارا کردار پاک اور صاف رہے میرے بھائیوں یہ پہلی بات سوچنا چاہیے کہ آج ہمارے معاشرے کی اگر عورت ان چیزوں سے پرہیز نہیں کرتی عیسائیت کے مطابق عمل نہیں کرتی اور جس طرح ہمارے معاشرے کی عورتوں میں یہ معروف ہے کہ چلو خیر ہے اس سے کون سا پردہ کرنا ہے ساڈے منڈے ارگائیے یہ ہمارے معاشرے کی عورتیں کرتی اور میرے بھائیوں کائنات میں اللہ کے نبی کے بعد سب سے بہترین مرد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان عورتوں کو ان سے پردہ کرنے کا حکم دیا گیا ہمارا کردار کوئی ان سے کتنا میرے بھائیوں خود تصور کریں کیا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے بکر صدیق کے برابر ہو سکتے ہیں کوئی عمر فاروق کے کردار کے برابر ہو سکتا ہے عثمان کے کردار کے برابر ہو سکتا ہے علی المرتضیٰ کے کردار کے برابر ہو سکتا ہے ہرگز نہیں ہو سکتا میرے بھائیوں یہ اہل بیت کو سب سے پہلے ان چیزوں کا حکم دیا گیا اب سوال یہ ہے میرے عزیز بھائیوں یہ اہل بیت ان کا اطلاق کن چیزوں پہ ہوتا ہے کن لوگوں پہ ہوتا ہے اس کا اطلاق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر پر آپ کی گھر والیوں پر اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا پر سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپیاں ازواج مطہرات ان کی اولادیں اور ان کے نواسے نواسیاں اور بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب کے وہ تمام لوگ جو اسلام قبول کر گئے ان سب پہ اہل بیت کا اطلاق ہوتا ہے میرے عزیز بھائیوں یہاں پہ یہ بات بھی واضح کرتا چلوں کہ اہل کا لفظ سب سے پہلے اپنی بیوی بی کے لیے بولا جاتا ہے قرآن کریم میں تین مثالیں ایسی موجود ہیں حضرت ابراہیم کے حوالے سے حضرت موسیٰ کے حوالے سے اور اسی طرح ہی میرے بھائیوں حضرت لود کے حوالے سے ان سب کا تذکرہ موجود ہے آپ ایک ایک کر کے مثال سنتے جائیے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ سلاۃ والسلام نکلے ہیں مدین سے اور مدین سے نکلے دس سال خدمت کر کے تو راستے میں اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ الصولاۃ والسلام کو نبوت عطا فرمائی اور جب نبوت عطا فرمانے لگے اس سے چند منٹ پہلے کا جو واقعہ ہے اپنی بیوی بی کو کہتے ہیں اِذْ رَآَا نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُرُوا اِنِّي آنَسْتُ نَارًا سَآتِكُن نِنْهَا بِقَبَسٍ أَوْ أَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدَانِ اپنے گھر والی کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے گھر والی کے لیے اہل کا لفظ استعمال کیا بیوی بی کے لیے استعمال کیا اور بیوی بی کو کہتے ہیں آپ یہاں پہ ٹھہریں مجھے سامنے ایک شولہ سا آگ سا کوئی انگارہ سا نظر آ رہا ہے میں وہاں پہ جاتا ہوں شاید وہاں پہ مجھے کوئی رہنمائی مل جائے کوئی رستے کا پتہ لگ جائے میں وہاں سے ہو کے آتا ہوں اور اسی طرح میرے بھائیوں سیدنا ابراہیم علیہ سولات وسلام کو جب فرشتے آئے حضرت لوت علیہ سولات وسلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے اور پہلے ٹھہرے حضرت ابراہیم کے پاس اور حضرت ابراہیم کو خوشخبری دی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد عطا فرمائے گا تو پاس بیوی کھڑی ہیں حیران ہو کے کہہ رہی ہیں عجیب فرشتے نے خوشخبری دی تو آگے سے حضرت ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام کی بیوی کہتی ہیں علی کیا میں اس کیفیت میں جنوں گی بچے کو پیدائش کا ذریعہ بنوں گی ممکن ہی نہیں ہے کیونکہ میں تو بوڑھی ہو چکی ہوں خامد میرا وہ بھی کمزور ہو گیا ہے بوڑھا ہو گیا ہے تو فرشتے نے آگے سے کہا ہم

مخاطب کر کے کہا اے اہل بیت کس کو مخاطب کیا ابراہیم کی بیوی کو مخاطب اہل بیت کے انداز سے کیا تو لہذا سب سے پہلے بات بنیاد ذہن میں بٹھا لیں کہ جب اہل بیت کا لفظ بولا جاتا ہے تو سب سے پہلے بیوی کے لیے بولا جاتا ہے گھر والی پہ بولا جاتا ہے جس سے آگے اولاد کا اللہ رب العالمین سلسلہ بناتے ہیں اہل بیت کا لفظ اس کے لیے بولا جاتا ہے یہ بقیہ اس کے بعد ہے یہ جو آپ کو میں نے ابھی بتائے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی آپ کے خاندان کے افراد جو آپ نے ابھی سنی ہیں یہ اس کے بعد ہیں سب سے پہلے بیوی اب اس کے بعد آگے سنیے جب ہی آیت نازل ہوئی ہے جامع ترمزی کی حدیث ہے تین ہزار سات سو ستاسی نمبر جابی آیت نازل ہوئی اِنما يريد اللہ علیہ بان کو مرج سہل البعت توجہ سے بات سنیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نہا کے گھر میں موجود تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو بلایا حسن کو حسین کو بلایا اور اپنی چادر لی اور چادر لے کر چادر کو جس طرح کہتے ہیں نا لپیٹنے کی کوشش کی اور فرمایا اللہم مہا من بئی بیتی حسن تھے حسین تھے فاطمہ تھیں اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے یہ چار لوگ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نہا موجود سیدہ ام سلمہ پوچھتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نہیں آپ نے فرمایا انتی علی خیرین آپ تو پہلے ہی بھلائی پر ہو یہ میں نے اللہ سے دعا کر کے اللہم ها اہلی بیتی اے اللہ ان کو بھی میرے اہل بیت میں شامل فرمائیے دعا کر کے شامل کروایا ہے تو میرے بھائیوں اس آیت کے شان نزول میں یہ حدیث ہے تو یہ آئے آگے چلیے اہل بیت کے اس حوالے سے امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ ان سے سوال کیا گیا کہ من ہم اہل البیت مفردات القرآن میں امام راغب نے امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل کیا کہ من ہم اہل البیت اہل بیت کون ہیں تو کہنے لگے کہ جب لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ اہل بیت میں سے ہیں کچھ لوگ اس میں سچ بھی بولتے ہیں اور جھوٹ بھی بولتے وہ اس پہ رائے میں کہ المسلمون کلہم من کل البیت کہ سارے مسلمان اہل بیت میں سے ہیں وہ اس وقت ہوگا ہم الدین قوم و بشرا ہی وہ تب اہل بیت میں اور ان کے پیروکاروں میں اللہ تعالیٰ ان کو شامل کریں گے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو اور اس شریعت کے رموز کو اس شریعت کے عوامل کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہوئے اس پہ عمل کریں گے تو تمام کے تمام پیروکاری میں اہل بیت کی پیروکاری میں اللہ ان کا ان میں شمار فرمائیں گے لیکن میرے بھائیوں ایک مسلمان وہ ظاہری طور پہ اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرے اور آپ کی بات کو بھی تسلیم نہ کرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے دور ہٹتا ہو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اس کو اہل بیت میں شامل کر دیا جائے جب وہ آپ کی شریعت کو ہی نہیں تسلیم کر رہا اور شریعت کو آگے پہنچانے والے لوگ آپ کے اہل بیت آپ کے صحابہ ان کی عظمت کا ہی قائل نہیں ہے میرے بھائیوں اس کو اہل بیت میں کیسے شامل کیا جا سکتا ہے تو اس لیے میرے بھائیوں یہ بات بھی ہمیں اپنے تائیں واضح کلیئر اور شفاف ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے تاکہ ہم کسی بھی قسم کی غلط فہمی کا شکار نہ ہوں میرے عزیز بھائیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حوالے سے ایک مرتبہ سورہ شورہ کی 23 نمبر آئے تھے فرمایا قرآن کریم نے اس کا اللہ نے قرآن کا حصہ بنا دیا آپ کے اس قول کو

اہل قریش آپ پہ مظالم کرتے آپ پہ جبر کرتے ظلم کرتے تنگ کرتے آپ کا جینا دو بھر کر دیا آپ نے فرمایا اللہ علیہ اجرن میں اس تبلیغ کا تم سے اجر نہیں مانگتا میں جو تمہیں اللہ کی وہی کا پیغام دیتا ہوں تم سے اجر نہیں مانگتا الا المود تفیل قربہ میں تو قرابت داری کی محبت کا آپ سے کہتا ہوں کہ بھائی اس کا ہی دھیان کر لو کہ میں آپ کے قبیلے کا فرد ہوں میں آپ کی برادری کا شخص ہوں میں نے اپنی زندگی ادھر گزاری ہے تم میرے کردار پر میرے عمل پر میرے مشن پر شک کرتے ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس قول کے بعد سیدنا عبداللہ بن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی لوگوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا من قرابتنا ہا علم کہ ہمارے قرابت دار ان میں سے کون لوگ مراد ہیں وجبت جبت علی نا جن کی محبت ہم پر واجب کی گئی ہے تو فرمایا علی و فاطمہ و ابن علیہ مسلم اور علی بھی فاطمہ بھی ان کی اولاد بھی اور دوسری حدیث کے مطابق جتنے میرے اہل بیت ہیں میرے قرابت دار ہیں وہ سارے اس میں شامل ہیں میرے عزیز بھائیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ ولی وسلم کے اہل بیت سے یہ مراد ہیں تیسرا نقطہ سنیے آپ نے یہ بات بھی سماعت فرمائی ہوگی کہ نجران کے عیسائیوں کا وفد آیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت علی فاطمہ اور حسن اور حسین کو بلایا تھا آپ پہلے آیت کریمہ سنیے پھر تاریخ پہ بھی غور کرتے ہیں دس ہجری میں نجران کے عیسائیوں کا وفد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی شریعت کی باتیں ان کے سامنے رکھی نبوت کا پیغام ان کے سامنے رکھا وہ لوگ مباہلے کے لیے ابتدان تو تیار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورہ آل عمران کی ایک سٹھ نمبر آیت میں فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُوا بَنَاءَنَا وَابْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا, وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَحِلْ فَنَجْعَلَ لَعْنَتَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آؤ ندعو ابناءنا و ابناءكم ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ ونساءنا ونساءكم ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں تم اپنی عورتوں کو بلاؤ ثم نبتحل پھر مبالا کرتے فنج اللہ عل القادمین اور اللہ سے درخواست کریں گے کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو تو میرے عزیز بھائیوں حضرت سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں صحیح مسلم کی دو ہزار چار سو چار نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی فاطمہ حسن اور حسین کو بلایا اور فرمایا اللہ اللہ علی اللہ یہ میرے گھر والے ہیں اب آپ دیکھیے یہ دس ہجری کی بات ہے سوال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بقیہ بیٹیاں کیوں نہیں بلائیں کہ اگر اہل سنن و اگر ان کا دعویٰ ہے تو آپ نے باقی اپنی بیٹیاں کیوں نہیں بلائیں اب آپ سنتے جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے پچیس سال کی عمر میں آپ کی شادی ہوئی تیس سال کی عمر میں آپ کا پہلا بیٹا اللہ تعالیٰ نے قاسم عطا فرمایا ٹھیک ہے جی اب وہ بچہ بھی شیرخواری میں فوت ہو گیا اس کے تقریباً سوا سال بعد آپ نے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عطا فرمائی انہا پھر حضرت رقیہ عطا فرمائی پھر ام کلثوم عطا فرمائی پھر سیدہ فاطمہ عطا فرمائی اور میرے بھائیوں ہجرت سے کچھ چند ماہ قبل حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ نبوت سے چند ماہ قبل نبوت سے چند ماہ قبل یا نبوت والے سال حضرت سیدہ فاطمہ کی ولادت ہوئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب آپ تصور کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا ایک قاسم ایک عبداللہ حضرت خدیجہ کے بدن سے اور عبداللہ کا لقبِ طیب اور طاہر قاسم کے نام سے آپ کی کنیت ہے ابو القاسم بچے شیر خواری کے عمر میں فوت ہو گئے یہ توجہ سے باتیں سنیے گا تاکہ آپ خلط ملط نہ ہو جائیے اس کا شکار نہ ہو جائیے چار بیٹیاں گاہے بگاہے عطا فرمائیں اور تیسرا بیٹا اللہ تعالیٰ نے آپ کو حضرت سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ نہاں کے بطن سے ابراہیم عطا فرمائے وہ بچہ بھی شیر خواری کی عمر میں فوت ہو گیا بیٹیاں رہ گی چار حضرت زینب کی وفات ہوئی ہے آٹھ ہجری میں اس سال میں آٹھ ہجری میں بیٹیوں میں سب سے پہلی وفات ہوئی آپ کی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ نہا کی دو ہجری میں کس سال دو ہجری میں جب آپ جنگ بدر سے واپس آئے تو حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ نہا کی تدفین جاری تھی اس وقت جب آپ جنگ بدر سے واپس آئے دو ہجری کی بات دو بیٹیاں فوت ہو گئیں تیسری بیٹی سیدہ ام کلسوم رضی اللہ تعالیٰ نہا وہ نو ہجری میں اس کی وفات ہوئی سعیدہ ام کلسوم کی اولاد کوئی نہیں تھی ٹھیک ہے حضرت زینب کی اولاد میں امامہ نامی بچی تھی اور یہ ذہن میں رہے شاید آپ کو یہ سن کر حیرت ہو کہ ہم ظن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقد میں تھیں لیکن یہ بھی بات سنتے جائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ کے ہوتے ہوئے دوسری شادی نہیں کرائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ فاطمہ کے ہوتے ہوئے دوسری شادی نہیں کرائی جب حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنی زندگی کے آخری مراحل میں تھی بیماری کی کیفیت تھی اپنے خامند علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتی ہیں کہ میں اگر دنیا میں نہ رہوں میری بھانجی موجود ہے زینب کی بیٹی زینب کی بیٹی امامہ موجود ہے اس سے شادی کر لیجیے سیدہ کی وفات ہو گئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ تعلیٰ نے امامہ سے شادی کی اللہ تعالیٰ نے اس میں سے بیٹا عطا فرمایا اس پیرائے سے حضرت علی کو بھی ذنع کہا جاتا ہے ایک بیٹی ڈائریکٹ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت علی کے نکاح میں تھی ایک زینب کی بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی حضرت علی کے نکاح میں تھی یہ شاید آپ نے پہلی مرتبہ آج سنی ہو بات تو میرے عزیز بھائیوں اب اولاد کے حوالے سے آگے بات سنی اولاد کے حوالے سے حضرت زینب کی اولاد کا آپ کو بتا دیا رقیہ کو اللہ تعالی نے ایک بیٹا دیا عبداللہ حضرت عثمان کا بیٹا تھا چھ سال کی عمر میں ایک مرغے نے ان کی آنکھ گھر میں بچہ کھیل رہا تھا مرغے نے آنکھ میں چونچ ماری ہم آج کے حساب سے کہہ کہہ سکتے ہیں کہ وائرس ایسا اس کے جسم میں آیا بچہ بچ نہیں سکا چھ سال کی عمر میں فوت ہو گیا اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تینوں بیٹے بھی فوت ہو گئے بیٹیوں میں ابھی امامہ بچی رقیہ کا بیٹا بھی فوت ہو گیا اور اس کے بعد یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری بیوی ام کلسوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کی اولاد کوئی نہیں اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی اولاد میں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو زینب اور ام کلسوم دو بیٹیاں عطا فرمائیں اور تین بیٹے حسن حسین اور محسن عطا فرمائے حسن حسین اور محسن محسن کی وفات بچپن میں ہو گئی حسن اور حسین ان کو اللہ تعالیٰ نے زندگی بخشی دس ہجری میں وفد آیا ہے مجھے بتائیں اللہ کے رسول کے پاس کون سی اولاد تھی جس کو بتا بلاتے بتائیے کوئی بیٹی تھی اس وقت فاطمہ کے علاوہ کوئی بیٹی نہیں تھی اللہ کے پاس پہنچ چکی تھی اولاد کوئی نہیں تھی تو اس لیے میرے بھائیوں جو آپ کے قریب تھے اس وقت جو آپ کے قریب تھے گھر میں موجود تھے آپ نے ان کو بلا لیا تو اس لیے اس بات کے حوالے سے ہمیں یہ بھی واضح رہنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت یہ جو آیت میں نے آپ کو بولی ہے نا یہ بلائے کیوں ہیں اور وہ بقیہ بیٹیاں کیوں نہیں بلائیں وہ قبر میں چلی گئی تھی اس لیے نہیں بلائی ہیں اگلی بات میرے بھائیوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان اہل بیت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نصب اپنا قرابت داری کا تعلق اس کا اظہار کس طرح کیا قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتے سورہ مومنون کے 101 نمبر آیت میں فَإِذَا نُفِقُوا فِي الصُخُورِ فَلَا أَنسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ جب سور پھونک دیا جائے گا قیامت قائم ہو جائے گی فَلَا أَنسَابَ بَيْنَهُمْ کسی کا نسب کوئی کردار ادا نہیں کرے گا آپس میں سوال نہیں کر سکیں گے آپس میں ایک دوسرے سے کوئی تعلق نبھا نہیں سکے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما حدیث بیان کرتے ہیں سلسلہ صحیحہ کی دو ہزار نمبر حدیث ہے آپ نے فرمایا کل سبب و نسب منقطع یوم القیام الا سببی و نسبی کہ کل قیامت کے دن ہر واسطہ اور نسبی تعلق ختم ہو جائے گا اللہ سببی و نصبی میرا واسطہ اور میرا تعلق قیامت کے روز قائم رہے گا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کی سفارش کریں گے وہی جنت میں جائے گا اللہ رب العالمین سے دعا کریں اللہ ہمارا سببی بھی اور نصبی بھی تعلق اللہ کے رسول سے پیدا فرماؤں کل قیامت کے روز ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شفاعت قبرہ سے پہرا فرمانا میرے عزیز بھائیوں اہل بیت کے حوالے سے پہلا حق کیا ہے اہل بیت کا مال غنیمت سے پانچواں حصہ دینا قرآن کریم کے دسویں اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے واعلموا انما غنمتم من شيء فان لله هم سوى وللرسول ولذي القربى ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل ان كنتم امنتم بالله. وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير <applause> میرے عزیز بھائیو ہمیں کہا گیا جان لو جو بھی ہوتا ہے دو قسم کا جنگ کے بعد یا جنگ سے پہلے اگر دشمن کے خلاف لڑائی ہوتی ہے آپ جنگ جیت جاتے ہیں تو مسلمانوں کو ملنے والا مال غنیمت ہوتا ہے اگر جنگ نہیں ہوتی دشمن آپ کو دیکھ کے بھاگ گیا ہے رائے فرار اختیار کر گیا ہے مال چھوڑ گیا ہے تو وہ حاصل ہونے والا مال مال فے ہوتا ہے یہ دو قسمیں ہمارے جمعے میں انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو توجہ سے سنیں گے تو سمجھ آتی ہے ورنہ سمجھ سمجھ کوئی نہیں آتی تو یہ مال کی دو قسمیں مال غنیمت تو ہم عام عمومی طور پہ اپنی زندگی میں بولتے ہیں نا کوئی بندہ کوئی زیادہ چیز لینے لگے کہتے ہیں بھائی یہ مال ہاتھ ہماری جا رہے ہیں ہمیں کسی دکان پہ جائے جا کے وہاں سے چیز کھانی شروع کر دی یہ تو آداب کے ویسے ہی خلاف ہے بغیر اجازت کے ہم اس کی چیز اٹھا کے کھائی جاتے ہیں تو اگلا بندہ کہتا ہے بھائی نہیں مال غنیمت نہیں ہے جنہوں کسی کھائی جا رہے ہو تو مال غنیمت وہ ہوتا ہے تو اس کا جو پانچواں حصہ ہے فن علی اللہ خم و اللہ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کے قریبی رشتہ داروں کے لیے ٹھیک ہے یتیموں کے لیے مساکین کے لیے ٹھیک اب یہ حصے تقسیم قرآن کریم نے کر دیے اب آپ کو جو پانچواں حصہ ملنا ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملی کو خاندان کو اہل بیت کی مناسبت سے وہ <تصفح> میرے بھائیوں آپ کے اپنے درمیان اہل بیت میں آپ کی ازواج میں آپ کی اولاد میں تقسیم وہی ہونا ہے اور جو مال فہ ہوتا ہے خیبر کی زمینوں کا جو مال فح تھا جس کا حوالے سے باغِ فدق کی بات ہے میں کوئی زیادہ تشریح اس حوالے سے کرنا نہیں چاہتا وہ تفصیل طلب بات ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا ابوبکر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب اس بات کی طلب کی کہ وہ باغِ فدق ہمارا ہے تو اللہ کے رسول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی آیت پڑھی اور ساتھ وہ حدیث پڑھی کہ ان نام معاشاء ہم جو انبیاء کی جماعت ہے نا